سیاپ کو آپ لکھو I'm
محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء علیہ السلام تمام اہل بیت ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ تمام مشائخ العالمین عائشہ محمد عاقل قاضی شرحمتی تاج محمود تاج سران اہل دلا محمود وجود ایان النہان سورت مدد شاہ المشاہ محمد کریم ولی بن واز رضی اللہ تعالیٰ رضی اللہ تعالیٰ خصوص شیخ صاحب صاحب اس قریب نواز شیخ وقت غریب نواز میرا مشلت پار غریب نواز اور صاحب اس قریب غریب نواز اور خط آپ کی پاک پیش کرنے والے سن فی رحمت ہی وغیرہ میں ہی الہی یقین خاک رہے درمیان جو بیمارن شفا عطا فرما جو بے اولاد نہ اولاد دے جے کو دتی بخش دے میرا مولا جو مقصد گھنے میں تو پورے سفر میرا مولا سارے غلطے کو سب نہ لیکن کو سارے بنا مولا گناہ کو نہ لیکن قابل رحمت دے تو کریم ہی تیرا محبوب کریم ہے حبیب کو صدقہ میں محبوب بے نتو فرما حل دے کرم فرما رحمت فرما سکو راہی دا تفا فرما صراط مستقی بتا فرما شر شیطان کن بچا سارے ملک دو تے کرم فرما جو سارے مگمین مولا اپنے مہمان رب فضل تے کرم فرما رب جمیع جو حاضرین محفل ہیں جتنے دی حاضری کو قبول تے منظور فرما جو تے بعد بارگاہ ہے حاضر ہیں دی حاضری منظور فرما ربنا اتنا فی الدنیا حسنۃ فی الاخرات حسنۃ وقنا عذاب النار دعا منگو چاہ میرے واسطے سارے پیر بھائی دعا منگو حضرت دیا غلامی ہے جیتی ہے یا رہ وجہ درد غلامی میں چار وقت کر سلطان کرم فرما رحمۃ اللہ غریب نواز ہے یا غلامی جیتی زندگی جیتی ہے بدن سارے تیری غلامی ہے وقت ہو سکتی ہے تیری غلامی ہے وقت ہو سکتی ہے آمین آمین آمین